alguns colabam mostram qualidade o jogo bahia bateu o gosto acho que é uma sistema meio bem sabe o trabalho और मैं इस मकान पर हाजिर होकर बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूं कि मुझे अपने अजीज कोलाबा और तालिबान से गुफ्तगू करने का मौका मिला है। मैं इस थोड़े से वक्त में निहायत अहम मौजूद हूं इस्तेफार के साथ आप इस्तेफार करना चाहता हूं। मुझे ये बताना है कि आज की सोसाइटी में कोलाबा का किरदार क्या है। मुझे इस चीज को लाइव करनी है कि आज का स्टूडेंट आज का तालिबानी आज की सोसाइटी में क्या किरदार अदा कर सकता है। ये मौजूद बहुत अहम है। इसके लिए थोड़े से वक्त की जरूरत नहीं और थोड़े से वक्त में इन तमाम मौजूदों पर खिताब किया जा सकता है, लेकिन कोशिश करूंगा कि निहायत जनता के साथ और इस्तेदाद के साथ संगीन बातें आपकी खिदमत में पेश करूं। और सिर्फ मेरी नजर में नहीं बल्कि इस्लाम की नजर में स्टूडेंट अपनी कौम का मसाए अजीब इंसानियत की फलाह कौम की फलाह और उसकी मुश्किलवा और उसकी तरक्की इस्लाम की तरक्की सोसाइटी की तरक्की एक्सीडेंट की तरक्की का मौजूद है। अगर आप समझ गए तो सोसाइटी समझ जाएगी, आप बन गए तो सोसाइटी बन जाएगी। आपका किरदार ऊंचा हुआ तो सोसाइटी का किरदार ऊंचा होगा। आप बच्चन के सोसाइटी चलती आपने मुल्क अंदर और अंदर अपनी सोसाइटी के अंदर मेरी तक इंकलाब लाना चाहते हो तो निहाय जरूर है आप खुद मेरी इंतजार करें। खूब याद रखिए हयात इंसानी को देखना हम लोगों के सबूत है। इस सोचलम के लिए वो सबूत मिल रहे हयात इंसान कहीं कंप्लीट है मुकम्मल नहीं। हयात इंसानी के लिए सबूत एक है जिनका अमल है फाउंडेशन है और अमर उसकी कंस्ट्रक्शन उसकी ग्राम उसकी इमारत इन जो है वो बुनियाद है और अमर उसकी इमारत एक बीज है और अमर एक दरख्त है जो इस बीज से पैदा होता है। इस हकीकत को सामने रखिए और हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस चीज को हमारे सामने पेश किया है उस पर गौर कीजिए तो आपको मालूम होगा कि इसके अंदर बड़ी वजह है। इसके अंदर जुड़ी हुई खून हुई इसके अंदर रिसर्च करने को हमें पूरी पूरी आजादी दी गई है। इस्लाम एक यूनिवर्सल रिलीजन होने की है किसी एक आलमगीर मजहब होने की है किसी इसके अंदर रिसर्च की बड़ी सहूलतें मौजूद है। इस्लाम ने हमें मौका दिया कि हम हमें फकीर मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान को सामने रख कर के हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान की लाइफ में इनकी सब की कोशिश करें। खुदा की खुदाई को देखे कायनात के फर्द बकरे को देखे कतरे कतरे को देखे और सब करते हुए अल्लाह का नाम लेते हुए आगे बढ़ते चले जाए। इस गुफ्तगू को इस तरह से आपके सामने पेश करना है मुसलमानों में क्या होगा किसी का जानना जो चीज है उसका जानना। अगर एक चीज नहीं है तो दो चीज नहीं है अगर उसको हम कहते हैं तो मेरे दोस्त को यह जानना होगा तो लगा और सारे लाओ इसको इन नहीं कहने के लिए कहने होगा। अभी दिल है अगर कोई कहे कि आप है कटे दादाजी के रात में यकीन नहीं होगा उसे कहने होगा। एक ऐसी चीज जिसका वजूद नहीं एक ऐसी चीज जो है नहीं तो जो
اسلام مخلوقات کی عزت کی اجازت دیتا ہے، اسلام کہتا ہے
আপনি যদি ব্যবসায়িক না করেন میں آپ کی یہ کہتا کہ کسی آپ نے پڑھیے میں آپ کی یہ نہیں کہتا ہندی اور تقریبی آپ نے پڑھیے میں یہ نہیں کہتا میں سمجھ میں جس آپ نے پڑھیے میں یہ نہیں کہتا کہ آج کی جو رسد کی دنیا کے اندر جو آج بھی سچ ہو رہا ہے اس پر آپ کا کیجیے قدم ہونا کہ آپ رات دن رسد رات دن آپ ترقی کیجیے لیکن یہ سمجھ کے کہ سچ کے اسٹیج میں جو چیز بھی آپ کے سامنے آئے جو مادہ بھی آپ کے سامنے آئے جو طاقت بھی آپ کے سامنے آئے آپ کے سب دیں کہ اس طاقت کا خالق اور مالک اللہ تعالیٰ اس چیز کو آپ خوب سمجھ لیجیے کہ کوئی علم دنیا میں ہم اس کو غیر اسلامی نہیں کہہ سکتے ہر علم دنیا میں اسلامی ہے لیکن صرف ہمارا جو یہ تھنکنگ پاور ہے یہ جو سوچنے اور سمجھنے کی جو قوت ہے اس کو ذرا ہمیں چینج کرنا پڑے گا ہر علم کو اسلامی کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے کہ جو علم ہمارے سامنے آئے ہم یہ سمجھیں کہ اس علم کا خالق جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے یہ علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں حاصل ہوا ہے اگر ہم یہ سمجھتے چلے گئے تو اسلام اس بات کو کبھی منع نہیں کرتا کہ آپ علم حاصل نہ کریں جتنے علوم ہیں آپ علوم حاصل کرتے چلے جائیں مثلاً آپ دیکھیں کسی چیز کے اندر حرارت ہے کسی چیز کے اندر برکت ہے کسی چیز کے اندر یبوست ہے کسی چیز کے اندر خشکی ہے کسی چیز کے اندر نرمی ہے تو میرے دوستو اگر ہم پتھر کو ریسرچ کریں اگر ہم پانی کی تحقیق کریں اگر ہم سمندر کی تحقیق کریں اگر ہم ہوا کی تحقیق کریں اگر ہم زمین و آسمان کی تحقیق کریں تو ان مادے کی تحقیق میں ہم یہ سمجھیں کہ اس مادے کا پیدا کرنے والا کوئی ہے کوئی خالق ہے کہ جس نے پانی کے اندر رطوبت پیدا کر دی کوئی اللہ تبارک بتانا ہے جس نے مٹی کے اندر پتھر کے اندر سختی پیدا کر دی تو آپ کے اندر گرمی پیدا کر دی تو یہ تمام جو اثرات ہیں یہ اللہ تبارک بتانا کی طرف سے ہیں ہم تحقیق کرتے چلے جائیں اور جو جو اثرات تحقیقات کی اسٹیج میں ہمیں ملے ہم یہ سمجھیں کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے تو اس لیے یہ ہمارا تحقیق کرنا یہ اسلامی علوم کہلائے گا اور یہی اسلامی علوم کی شان ہے کوئی اختلاف نہیں کہ آپ کا کام میں جلانا آگ جلاتی ہے ہر آدمی جانتا ہے اس پر کسی دلیل کی ضرورت نہیں لیکن آپ کے اندر جو حرارت ہے ہم یہ سمجھیں اور یہ عقیدہ رکھیں کہ یہ حرارت جو ہے اس کا کوئی خالق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے اندر حرارت پیدا کر دی گئی ہے پانی کا کام ہے بہنا اور بہانا ہم یہ سمجھیں کہ خود پانی کے اندر کی طاقت نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی کے اندر یہ خاصیت اور یہ طاقت پیدا کر دی ہے کہ وہ تیار ہے وہ بہتا ہے وہ بہاتا ہے آپ نے اسلام کی ہسٹری پڑھی ہے اور قرآن بھی آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام جب نارے نمرود میں آپ کو معاذ اللہ پھینک دیا گیا تو رب نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردًا و سلامًا علی ابراہیم وہ آگ جس کا کام تھا چلانا یہ کسی کے اللہ کا آڈر تھا اللہ کا حکم تھا اس لیے برتن میں سلام لانا ابراہیم آگ ہونے کے باوجود وہ جلا نہ سکی کیوں کہ آگ کے اندر جو حرارت ہے اس کی جو کنٹرولنگ جو پاور ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قدرت ہے اسی طرح سے پانی کا کام ہے بہانا لیکن جس وقت فرعون اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقابلہ ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ماں اپنے غلاموں کے اور اپنے ماننے والوں کے ساتھ جب دریائے نیل کو آپ پار کر رہے تھے تو پانی کو قبول دیا گیا کہ تم راستہ دے پانی سب موجود تھا پانی کا کام ہے بہانا لیکن کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا آڈر تھا اس لیے پانی اس مقام پر ٹھہر گیا یہ اسلامی منانی یہ ہے کہ جب آپ پانی کو اپنے سامنے رکھیں تو جو اس کی اثرات ہوں اور جو کیفیات ہوں آپ یہ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آپ یہ نہ سمجھیں کہ مادے کے اندر کی قوت ہے یا بہیویئر کے اندر کی قوت ہے یا ایسب کے اندر کی قوت ہے یا کسی ایسب کے اندر خود کوئی قوت نہیں مادے کے اندر خود کوئی قوت نہیں لٹریچر کے اندر خود کوئی قوت نہیں قوت کی جو یہ جو طاقتیں ہیں مادے کی یا یہ جو لٹریچر پاور ہے اس کا اصل میں کنٹرولنگ پاور جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے یہی اسلامی عقیدہ ہے اور یہی شام ہونی چاہیے ایک اسلامی اسٹوڈنٹ کی کہ جب وہ ریسرچ کرے تو ہر چیز کی طاقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف قبول کر سکے انجینئر ورلڈ میں ریسرچ کرنے والے جو ایٹم میں پھنس گئے اور میٹیریل میں جو لوگ گرفتار ہو گئے تو اس کا ریزلٹ یہ نکلا
کہ جس کا وجود حقیقی و مستقل ہے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ، اس سے وہ بے خبر ہو گئے، اور جس کا وجود فانی ہے یعنی یہ میٹیریل اور ایٹم اس میں پھنس کر رہے ہیں، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سائنسدانوں نے اور ان لوگوں نے جن کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے پاس نالج ہے، معاذ اللہ انہوں نے خدا کا انکار کر دیا۔ آج کی دنیا میں اس چیز کو اور اس فارمولے کو بہت بڑھ چڑھ کر دنیا میں پیش کیا گیا کہ جس کو دنیا خدا کہتی ہے یہ کچھ نہیں ہے، یہ ہوائی باتیں ہیں، یہ خیالی باتیں ہیں، اور یہ دماغی چیزیں ہیں، بس خدا کا معاذ اللہ کو نہیں۔ ابھی طلباء اور طالبات، اس موقع پر میں غیروں کی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جن لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ خدا کچھ نہیں ہے، معاذ اللہ یہ ایک ہوائی چیز ہے، تو ان سے یہ پوچھا جائے کہ پھر زمین کیسے ہو گئی، آسمان کیسے ہو گیا، چاند کیسے ہو گیا، سورج کیسے ہو گیا، ستارے کیسے ہو گئے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہر جگہ ماد کا کام کرتا ہے، ایٹم کام کرتا ہے، لٹیچر کام کرتا ہے، ماد کا بہت جگہ کام کرتا ہے، اس کے اندر خاصیت ہے کہ کہیں یہ کام بن جائے اور کہیں یہ سورج بن جائے، کہیں یہ آدمی بن جائے، کہیں یہ گدھا بن جائے، اور کہیں یہ مرد بن جائے، اور کہیں یہ عورت بن جائے، اور کہیں یہ درخت بن جائے، اور کہیں یہ پہاڑ بن جائے۔ ایک ہی ماد کا ہے، ایک ہی ایٹم ہے، ایک ہی لٹیچر ہے، مگر وہ ہر جگہ کام کرتا ہے۔ جہاں جیسا آیا، جیسا اتفاق ہوا، کہیں یہ مادہ آسمان بن گیا اور کہیں زمین بن گیا، کہیں آدمی بن گیا اور کہیں جانور بن گیا، اور کہیں پانی بن گیا اور کہیں آگ بن گیا۔ سائنسدانوں کا کہنا یہ کہ یہ میٹیریل اور یہ ایٹم جو ہے وہ جگہ کام کرتا ہے، اور اس کی قدر یہ اتفاق کیا کر رہی جو ہے وہ جگہ ہو رہا ہے۔ پوری کائنات کو عقل مندوں نے قدر اتفاقیہ میں شمار کر لیا، سب کر کے اتفاق میں آئے، اتفاق میں آسمان ہو گیا، اور اتفاق میں زمین ہو گیا، اور اتفاق سے جانور ہو گیا، اور اتفاق سے بندر ہو گیا، اور اتفاق سے ہم ہو گئے، سب اتفاق کیے۔ پھر ان سے یہ پوچھا گیا کہ بتائیے کہ یہ جو ایٹم ہے، یہ جو میٹیریل ہے، جو آپ کہتے ہیں، یہ جو مادہ ہے کہ ہر جگہ اتفاق سے آسمان بن گیا اور اتفاق سے زمین بن گیا، تو ایک ہی مادہ کہیں آسمان ہے کہیں زمین ہے، تو بتائیے اس کا جو کھیل ہو رہا ہے، اس کا جو ظہور ہو رہا ہے، یعنی مادہ مختلف شکل میں جو ظاہر ہو رہا ہے، تو اس کے اندر کھیل کس کا ہے؟ آیا خالق سے کوئی پاور ہے، باہر سے کوئی پاور ہے کہ کہیں مادے کو آسمان بنا رہا ہے اور کہیں زمین بنا رہا ہے، کہیں آدمی بنا رہا ہے اور کہیں بندر بنا رہا ہے، اور کہیں جانور بنا رہا ہے؟ تو اس مادے کے اندر، اس میٹیریل کے اندر اس کا جو طاقت ہے، اس کی اور اس کے اندر بننے کی جو طاقت ہے، تو یہ باہر سے ہے یا اندر سے؟ اس کا وہ جواب دیتے ہیں کہ باہر سے اس کے اندر کوئی طاقت نہیں ہے، امر خارجی نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر ہی اس قسم کی خصوصیت ہے اور اس قسم کی کیفیت ہے کہ کبھی یہ آسمان بن جاتا ہے، کبھی یہ زمین بن جاتا ہے، جیسا جیسا موقع آتا ہے ویسے ویسے اس کی خصوصیت کا اظہار ہوتا رہتا ہے۔ آپ ذرا تماشے کو دیکھیں کہ اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی دنیا اور اتنا عالم، اور یہ کہنا کہ بس ایٹم ہر جگہ کام کرتا ہے اور جس طرح جیسا کچھ موقع ہوا ویسے ہی یہ بن جاتا ہے، اور اس کے اندر کوئی دوسری طاقت نہیں ہے بلکہ میٹیریل کے اندر اور ایٹم کے اندر خود ہی ایک طاقت ہے جو ہر جگہ کام کرتی چلی آ رہی ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ آج کی عقل مند دنیا اس فارمولے کو تسلیم کرے گی یا نہیں، آپ اس پر غور کیجیے۔ کیا گیا مشاہدات کی دنیا میں اس کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا، اور نہ مشاہدات کی دنیا میں میرے دوستوں اس کا جواب دیا جا سکتا ہے، لیکن تھوڑی دیر کے لیے میں اس فارمولے کو تسلیم کرتا ہوں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ اب میں اس فارمولے کو توڑوں اور آپ کو بتاؤں کہ یہ فارمولا کس قدر غلط ہے، اور سائنسدانوں کا یہ فارمولا کہ ہر جگہ ایٹم کام کرتا ہے اور خط کے اتفاقیہ سے یہ پوری کائنات کا وجود ہو گیا، میرے دوستوں یہ بالکل غلط ہے اور اس کا کوئی بھی دنیا کے اندر نہیں۔ یہ زمین، یہ آسمان، یہ گاؤں، یہ سورج، یہ کتاب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کا جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کے اندر ایک نظام ہے، ایک رب ہے، ایک تعلق ہے۔ رات کا جو ٹائم ہے اس وقت رات ہوتی ہے، دن کا جو ٹائم ہے اس وقت دن ہوتا ہے، سورج سے نکلنے کا جو ٹائم ہے اس وقت سورج نکلتا ہے، اور چاند کے ڈوبنے کا جو ٹائم ہے اس وقت چاند ڈوبتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس نظام کا، اس ایڈمنسٹریشن کا تعلق پوری کائنات سے ہے۔ مثلاً اگر سورج نہ نکلے
ان شانوں کا سنگ پر چلنا پھرنا زندگی بسر کرنا مشکل ہو جائے. اگر ہوا نہ ہو تو ہم سانس نہ لے سکے, اگر ہمارے اندر گرمی نہ ہو تو ہمارا دنیا میں رہنا مشکل ہے, ہم دنیا میں زندگی بسر نہیں کر سکتے. اگر زمین نہ ہو تو پھر ہمارا دنیا میں رہنا اور قیام کرنا نہایت مشکل ہے. تو میرے دوستو آگ یہ ہماری زندگی کے لیے ضروری ہے, ہوا ہماری زندگی کے لیے ضروری ہے, پانی ہماری زندگی کے لیے ضروری ہے. آگ ہوا پانی یہ تمام چیزیں اور مٹی یہ تو تمام نظام ہے, یہ تمام انسانوں کے لیے ضروری ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو دنیا کا ایڈمنسٹریشن ہے اور دنیا کا اتنا بڑا نظام ہے, آیا یہ اتفاقی ہے یا یہ ہے اس کے اندر کوئی پاور ہے جو کام کر رہا ہے؟ اس موقع پر ایک مثال آپ کے سامنے پیش کروں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دریا کے کنارے موجود تھے. ایک خدا کا منکر وہ آیا اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے باتیں کرنے لگا. ان سے کہا کہ حضرت آپ دلیل دیجیے کہ خدا ہے, اس کے اوپر آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کہ دیکھو ابھی میں تم کو بتاتا ہوں, اس کے بعد آپ فرمانے لگے کہ آج دریا کے کنارے ایک عجیب واقعہ ہمارے سامنے دیکھنے آیا. میں نے یہ دیکھا کہ زمین سے ایک درخت نکلا, فوراً وہ بڑا ہو گیا, اس کی گرانچی ہو گئی, اس کی شاخیں ہو گئی, اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ درخت کے ٹکڑے ہو گئے, پھر میں نے دیکھا کہ اس درخت سے لکڑی بن گئی, اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ لکڑی جو ہے پھر وہ خود بخود بوٹ بن گئی, اور خود بخود کشتی بن گئی, اور خود بخود دریا کے اندر سمندر کے اندر چلے گئے. تو وہ اللہ کا منکر وہ کہنے لگا تھا کہ ہو سکتا ہے زمین سے خود بخود درخت نکل جائے, اور زمین سے درخت نکل کر کے وہ درخت بڑی ہو جائے, اور پھر وہ لکڑی بھی بن جائے, اور بوٹ بھی بن جائے, اور چلنے بھی لگے. تو آپ نے فرمایا کہ اے نادان آدمی, ایک بوٹ جو ہے بغیر بنانے والے سے نہیں بن سکتا, درخت جو ہے خود بخود نہیں اٹھ سکتا, تو اتنا بڑا نظام یہ بغیر بنانے والے کی اور بغیر خانی کمانی کی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو میرے دوست میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے. مجھے یہ فارمولا کو توڑنا ہے. اس وقت میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تمام دنیا کے لیے قبضے اتفاقیہ کو بن گیا. میں آپ سے عرض کروں, دیکھیے اللہ تبارک مطالعہ کا ایڈمنسٹریشن, دیکھیے ہمارے جسم کے اوپر بال ہے, بال کا تعلق ہمارے گوشت سے, گوشت کا تعلق ہماری ہڈی سے. پھر یہ دیکھیے ہم سانس لیتے ہیں, اگر اوپر کا سانس اوپر چلا جائے نیچے نہ جائے تو ہم ختم ہو جائے, اگر نیچے کا سانس اوپر نہ آئے تو ہم ختم ہو جائے. دیکھیے ہمارے جسم کے اندر ایک چیز ہے, دیکھیے ہماری انگلیاں اس طرح سے ہم اس کو موڑ سکتے ہیں, اس کے اندر قدرت نے یہ بات رکھی ہے, اسی طریقے سے اس کو ہم یوں کر سکتے ہیں, اس کو یوں موڑ سکتے ہیں. پورے جسم کے اندر پیٹھ کے اندر بیٹھنے میں کیا چیز چاہیے اس کو قدرت نے اسی طریقے سے مقرر کیا ہے. جو چیز اس مشینری میں جہاں فٹ کی گئی ہے وہ بالکل یقینی ہے, جہاں سر ہونا چاہیے وہاں سر ہے, جہاں کان ہونا چاہیے وہاں کان ہے, اور جہاں ناک ہونا چاہیے وہاں ناک ہے. یہ کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ سانس جو ہے وہ منہ کے بجائے یہاں پر آ جائے, اور پاؤں جو ہے وہ نیچے کے بجائے سر کے اوپر لگ جائے, اور کان جو ہے وہ آنکھوں کی جگہ آ جائے, اور آنکھ جو ہے وہ کان کی جگہ آ جائے. یاد رکھیے یہ ایڈمنسٹریشن جو ہے, یہ نظام اور یہ رقص بتاتا ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے, ورنہ اگر اس کا بنانے والا نہ ہوتا تو کبھی کبھی ہو سکتا تھا کہ ہاتھ جو ہے وہ کسی اور مقام پر نکل آئے اور سر کسی اور مقام پر ہو جائے. تو یہ پورا انسانی جو باڈی ہے اس کا ایڈمنسٹریشن, اس کا نظام اس چیز کو ثابت کر رہا ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے. باقی اب یہ رہا کہ یاد رکھیے جو چیزیں اتفاقی ہوتی ہیں اس کے اندر ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتا, اس کے اندر لفظ نہیں ہوتا, اور جو چیزیں باقاعدہ ہوتی ہیں اس کے اندر لفظ ہوتا ہے. سائنس کا فارمولا اور جو خدا سے ممکن ہے ان کا یہ کہنا کہ ہر چیز اتفاقی ہو گئی, تو یاد رکھو جو چیز اتفاقی ہوتی ہے اس کے اندر ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتا, اس کے اندر لفظ نہیں ہوتا. یہ ہمارے جسم کا نظم اور یہ ہاتھ کا پاؤں کا آنکھوں کا چلنے اور پھرنے کا یہ نظم بتاتا ہے کہ اللہ تبارک بتانا اس کا خالق و مالک ہے, کیونکہ یہ اتفاقی چیز نہیں. سنو جب آپ بازاروں میں چلتے ہیں تو آپ کو اس وقت یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے چلنا چاہیے, کیسے پاؤں اٹھانا چاہیے, کتنا تیز قدم بڑھانا چاہیے, اور کیسے چلنا چاہیے. یہ اتفاقی چیز نہیں ہے بلکہ آپ کے کنٹرول میں ہے. آپ سوچ سمجھ کر چلتے ہیں کہ کس طرح ہمیں چلنا ہے اور کس طرح راستہ طے کرنا ہے. اگر آپ زور سے چلیں گے بھاگتے ہوئے تو کوئی دیوانہ سوچے گا, اگر بالکل آہستہ چلیں گے تو کوئی سمجھے گا کہ بیمار اور آدمی
ہم کو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کس طرح چلنا ہے. اچھا راستے میں چلتے چلتے اگر خدا نہ خاصتا کوئی زمین ایسی آئی جہاں پانی اور کیچڑ ہوئی اور آپ فوراً گر گئے, تو جس وقت آپ گرے ہوئے تو کندونی پاور جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگا. کیوں؟ اس وقت یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ کا گرنا جو ہے وہ اتفاقی ہوا. کیوں؟ کہ جو چیز اتفاقی ہوتی ہے اس کے اندر ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتا. جب آپ گرتے ہیں تو پھر آپ اپنے سے باہر ہوتے ہیں, آپ کا ہاتھ کہیں ہوتا ہے, سر کہیں ہوتا ہے, پاؤں کہیں ہوتا ہے, تو اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتفاقی ہے. جہاں اتفاقی چیزیں ہوتی ہیں وہاں ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتا. یعنی آپ گرتے ہوئے یہ نہیں کر سکتے کہ سر ایسی جگہ دیے کہ جہاں آپ کو چوٹ نہ آئے اور ہاتھ ایسی جگہ ہو جہاں آپ کے ہاتھ بھی محفوظ رہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ پھسلے اور گر گئے, آؤٹ آف کنٹرول آپ ہو گئے. اس لیے کنٹرولنگ پاور جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں. تو بس سمجھ لیجیے کہ جہاں میرے دوست کو کنٹرولنگ ہوگا وہاں ایڈمنسٹریشن ہوگا, وہاں نظام ہوگا, وہاں وقت ہوگا, اور جہاں کنٹرول نہیں ہوگا وہاں نظام نہیں ہوگا. یہ کہنا کہ دنیا جو ہے اتفاقی ہے میرے دوست بالکل غلط ہے. کیوں؟ کہ دنیا کا جو یہ کنٹرول ہے, دنیا کا جو یہ نظم ہے, دنیا کا جو یہ ربط ہے, ہمارے آگا کا جو یہ نظم ہے, یہ ربط ہے, یہ بتاتا ہے کہ اس کا کوئی خالق و مالک ہے. اگر نظم اور ربط نہیں ہوتا تو وہی حال ہمارا ہوتا کہ جیسے گرنے والے کا حال ہوتا ہے کہ وہ آؤٹ آف کنٹرولنگ ہو جاتا ہے. تو اسی طرح سے ہمارا وجود بھی آؤٹ آف کنٹرولنگ ہو جاتا, لیکن یہ ہمارا وجود آؤٹ آف کنٹرولنگ نہیں ہے. یہ دنیا کی کوئی چیز آؤٹ آف کنٹرولنگ نہیں ہے. ہر اپنے وقت کے اوپر ہے, اپنے ٹائم کے ساتھ ہے, اپنے نظام کے ساتھ ہے. تو دنیا کا یہ نظام, دنیا کا یہ رب, ہمارے آقا کا یہ رب, ہمارے آقا کا یہ نظام بتاتا ہے کہ کوئی اس کا مالک و مالک ہے. کیونکہ جب تک کوئی ایڈمنسٹریٹر نہیں ہوگا دنیا کے اس کا نظام باقی نہیں رہ سکتا. کیونکہ دنیا کا ایک نظام ہے, زمین و آسمان کا ایک نظام ہے, انسانی زندگی کا ایک نظام ہے. یہ نظام بتاتا ہے کہ اس کا کنٹرولر اور اس کا کوئی کنٹرول کرنے والا کوئی ہے, اور جو کنٹرول کرنے والی بات ہے وہی اللہ ہے, وہی رسول اللہ ہے. آپ نے یہ سن لیا, یہ کہنا کہ پوری دنیا جو ہے وہ ایک مادے سے بیٹھے ثقافتی طور پر بن گئی, یہ غلط ہے. اب آئیے میں پھر اس ٹاپک کے اوپر آ رہا ہوں کہ علم حق کو حق یعنی ماننا اور نیک کو نیک ماننا. میٹیریل کو ہم مانتے ہیں مگر یہ سمجھ کر مانتے ہیں کہ اس کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے. ایٹم کو ہم بھی مانتے ہیں لیکن یہ سمجھ کر مانتے ہیں کہ اس کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے. جو لوگ ایٹم میں پھنس کر رہ گئے تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ سے وہ دور ہو گئے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا وہ اندازہ نہ کر سکے, اور اللہ کو انہوں نے معاذ اللہ فراموش کر دیا. میرے پیارے طلباء اور طالبات, اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ علم جو ہے وہ ایک نور ہے. یہ جہاں آتا ہے وہاں ظلمت دور ہے. یہ نیچر ہے کہ جب لائٹ ہوگی تو جس مقام پر لائٹ ہوگی وہاں اجالا ہوگا, اندھیرا دور ہو جائے گا. یہ ٹیم جہاں کام کر رہے ہیں اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ تاریخی یہاں سے دور ہو گئی ہے اور اجالا ہے. علم ایک نور ہے. جن دماغوں میں اور جن دلوں میں علم آتا ہے اس کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ دماغ بھی روشن ہو, دل بھی روشن ہو. لیکن اگر خدا نہ خواستہ علم ہم نے حاصل کیا, علم کی طرف ہم نے کوشش کی, لیکن ہمارا دماغ اگر روشن نہ ہوا, اگر دل ہمارا روشن نہ ہوا, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس لائن پر ہم کو علم حاصل کرنا چاہیے, جس طریقے سے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے اس طریقے سے ہم نے علم کو حاصل نہیں کیا. کیونکہ علم ہوتا ہی یہی ہے کہ وہ ذہن کو روشن کر دے, دل کو روشن کر دے. جو لوگ ایٹم کے ریسرچ میں پھنس کر رہے ہیں, کیونکہ ایٹم جو ہے وہ خود تاریخ ہے, اس لیے اس کا ریزلٹ بھی یہ نکلا کہ جن دماغوں میں یہ ایٹم ایٹم کی حیثیت سے آیا وہ دماغ کی تاریخ ہو گئے اور دل کی تاریخ ہو گئے. لیکن آپ ایک مسلمان ہیں اور دائرہ علم اللہ الحمد للہ کی حقیقت پر یقین رکھتے ہیں, اس لیے میں آپ خیال کروں گا کہ علم کو آپ حاصل کیجیے.
یہ جو بھی آپ اسٹوڈینٹ ہیں اور اسٹوڈینٹ کہاں اس کو جاتا ہے جو علم کو حاصل کر رہا ہو, علم کی طرف جدوجہد کر رہا ہو, علم کی طرف کوشش کر رہا ہو. اگر اس کوشش اور جدوجہد کے باوجود اگر آپ کا دماغ روشن نہ ہوا, آپ کا دل روشن نہ ہوا, تو پھر یہ سمجھنا چاہیے کہ جس طریقے سے علم کو حاصل کرنا چاہیے اس طریقے سے ہم نے علم کو حاصل نہیں کیا. ورنہ علم نام ہے دور کا, اور جہاں دور ہوتا ہے وہاں گنبد دور ہو جایا کرتی ہے. حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک راستہ ہمیں بتایا, صاف اور واضح راستہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. فرمایا تم الامدت البیضاء لیلہا ونہارہا صباحن, فرمایا میں تمہارے لیے ایک روشن راستہ اور ایک روشن دین میں چھوڑے جا رہا ہوں جس کا دن اور جس کی رات دونوں برابر ہیں. یعنی آپ سرکار معلوم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر علم حاصل کریں گے اور اس علم کا سر چشمہ اگر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہوگی تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کا دماغ روشن ہوتا چلا جائے گا, آپ کا دل روشن ہوتا چلا جائے گا, آپ کا کردار اونچا ہوتا چلا جائے گا, اور آپ اپنی دماغی اور قلبی روشنی کو لے کر کے ملک اور قوم کو آپ دیکھ سکیں گے. آپ کی دماغی اور قلبی روشنی سے ملک بھی روشن ہوگا, قوم بھی روشن ہوگی, اور سوسائٹی بھی روشن ہوگی. اب نہایت ہی ضروری ہے ایک دوسرے اسٹوڈینٹ کے لیے اور طلبا اور طالبات کے لیے کہ وہ جس علم کو حاصل کر رہے ہیں اس سے اپنے دماغ کو روشن کریں, اپنے دل کو روشن کریں, اور پھر اسی چیز کو ملک اور قوم کے سامنے پیش کریں تاکہ قوم بھی روشن ہو جائے, ملک بھی روشن ہو جائے, اور اس طریقے سے ہمارے درمیان نیکی کا ایک خوشگوار انقلاب کر پاؤ اور ہم سب کے سب نیکی کے راستے میں مشغول ہو جائیں. عزیزوں دوست, اس سلسلے میں ایک آخری بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو علم ہم حاصل کر رہے ہیں اس کے لیے ایک اچھی سوسائٹی کا ہونا نہایت ہی ضروری ہے. جب تک ہماری سوسائٹی کلین اور اچھی نہیں ہوگی اس وقت تک صحیح علم ہم کو نہیں مل سکے گا. میں اگر آپ سے یہ کہوں کہ آپ یونیورسٹی کی سوسائٹی کو بہتر کریں تو یہ بات غلط ہوگی. میں آپ سے اگر یہ کہوں کہ آپ کی کالج کی سوسائٹی بہت اچھی ہونی چاہیے تو یہ بات غلط ہوگی. کالج کی سوسائٹی اور یونیورسٹی کی سوسائٹی جو ہے وہ تو ہے. مجھے اس وقت یہ کہنا ہے کہ آپ کے گھر کی سوسائٹی جو آپ کے کنٹرول میں, آپ اپنے گھر کی سوسائٹی کو اسلامی سوسائٹی کر لیں. کیونکہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ گھر سے کالج کی طرف جاتا ہے, یہ نہیں کہ وہ کالج سے گھر پڑھنے کے لیے جاتا ہے بلکہ گھر سے کالج پڑھنے کے لیے جاتا ہے, گھر سے وہ اسکول جاتا ہے, اسکول سے گھر پڑھنے کے لیے نہیں جاتا. اس لیے ضروری ہے کہ جہاں سے ہمارے ایجوکیشن کی ابتدا ہوتی ہے, جہاں سے ہمارے ایجوکیشن لائف جہاں سے شروع ہوتی ہے, یعنی گھر, اس گھر کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے اس میں باپ کا بھی حصہ ہونا چاہیے اور ماں کا بھی حصہ ہونا چاہیے. میں اس سلسلے میں آپ سے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا, صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنا کلچر اسلامی بنائیں, اپنی زندگی اسلامی بنائیں. کیونکہ جب آپ کا کلچر اسلامی ہوگا, جب آپ کی زندگی اسلامی ہوگی, جب آپ کا گھر اسلامی ہوگا, جب آپ کی سوسائٹی اسلامی ہوگی, تو اس سوسائٹی سے جو بھی اسٹوڈینٹ نکلے گا, جو بھی طالب علم نکلے گا, وہ اسلامی ہوگا. اور اگر یہ اسلامی نہ ہوا تو پھر کالج اور یونیورسٹی میں اگر ہم چاہیں کہ اسلامی سوسائٹی بنائیں گے, میرے دوست تو خدا کرے کہ آپ اس میں کامیاب ہو جائیں, بڑی بات ہے, لیکن بنانے کی مشکل ہے. اس کے لیے سب سے پہلے گھر کی سوسائٹی میں جو ہوگا, اس سلسلے میں ایک تاریخ واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں گا, میں اپنی ٹاپک کو ختم کر دوں گا. حضرت بخاری بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے, وہ امیر المومنین ہے, مسلمانوں نے روم کو فتح کر دیا. یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری سوسائٹی کا, ہمارے گھر کا اور ہماری ماؤں کا اور بہنوں کا کتنا اثر ہوتا ہے. جب مسلمانوں نے روم کو فتح کر دیا تو جو مجاہدین فتح کرنے والے تھے انہوں نے روم میں گوری اور سکھ کی لڑکیوں سے انہوں نے شادی کرنا شروع کر دی, اور آپس میں انہوں نے شادی کرنا شروع کر دیا. اس سے وہاں کے گورنر نے علی بن المومنین فاروق اعظم کو لکھا کہ اے علی بن المومنین, آپ مجھے اس کے متعلق کہیے کہ یہاں مسلمان آ گئے, انہوں نے روم کو فتح کر لیا, اب یہ جو یہاں کی جو قوم ہے
سفید قوم اور کوئی چھٹی قوم اس سے جو لوگ جو ہیں آپ اس میں شادی کرنا چاہتے ہیں اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ بس میرے دوستو میں اس کا جواب دے کر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری سوسائٹی کا اثر ہمارے بچوں پر کتنا پڑتا ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جواب دیا کہ قسم خدا کی عمر اللہ کے حلال کو حرام نہیں کر سکتا اور حرام کو حلال نہیں کر سکتا، یہ سب مقام اپنی جگہ پر ٹھیک ہے۔ لیکن اے آپ کے لوگوں، میں تم کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ تم بری لڑکیوں سے شادی کرو، کیوں کہ جب تم بری لڑکیوں سے شادی کرو گے تو جو اولاد ہوگی اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تمہارا عرب کلچر اور اسلامی کلچر جو ہے وہ ختم ہو کر رہ جائے گا۔ میں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ عرب کے بچے روحی لڑکیوں اور روحی عورتوں کی گودوں پر بچ پائے۔ میرے دوست جو بات مجھے کہنا تھا میں کہہ دیا، مجھے کہنا یہ ہے کہ بچے پر ماں کا اثر ہوتا ہے، ماں کا گود کا اثر ہوتا ہے، ماں کی سوسائٹی کا اثر ہوتا ہے، ماں جس کی اچھی ہوگی ماں کا کردار کتنا اچھا ہوگا، ماں کا کیریکٹر کتنا اچھا ہوگا، باپ کی زندگی جتنی صاف ہوگی اتنی زیادہ بچے کا کیریکٹر اور بچے کی زندگی صاف ہوگی۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ کالج کے اندر یونیورسٹی کے اندر اسلامی اور مسلم بچے سب سے پاؤں تک مسلمان بن کر جائے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے گھر کی سوسائٹی کو اسلامی بنائیے۔ جس دن آپ کے گھر کی سوسائٹی اسلامی بنے گی اس دن ہر علم جو ہوگا وہ اسلامی علم ہوگا، اور جو علم حاصل کرنے والا اسٹوڈنٹ ہے وہ اسلامی اسٹوڈنٹ ہوگا، اور اس کی روشنی سے یہ ساری دنیا جو ہے ان شاء اللہ منور ہو جائے گی۔